الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب العزت ہم سب کا تنہا خالق، تنہا مالک اور ہم سبھی کا تنہا معبود برحق، ہر قسم کی تعریف و توصیف، ہر طرح کی حمد و ثنا اور ہماری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت، ہماری ریاضت اور ہماری بندگی کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے، معبود برحق ہے، جس نے ہم اور آپ کو زندگی کا عظیم مقصد اپنی بندگی کی شکل میں عطا فرمایا. اس بندگی سے ہماری اور آپ کی زندگی کو سنوارا، اور اسی بندگی پر آخرت کی نجات کے ساتھ ساتھ آخرت میں انعام و اکرام کا وعدہ فرمایا ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے خیر کا معلم بنا کر بھیجا، شر پر متنبہ کرنے والا اور اس سے روکنے والا بنا کر بھیجا، جنہوں نے اللہ تعالی کے حکم کے مطابق، اللہ تعالی کی ہدایات کے مطابق ہم اور آپ کو دین کی ہر بات سکھلائی، اس دنیا میں جینے کا سلیقہ سکھلایا بتلایا، آخرت میں کامیاب ہونے کا سلیقہ ہم اور آپ کو سکھایا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعلیم کے مطابق، اللہ کی ہدایت کے مطابق راہ ہدایت کیا ہے اور اس راہ ہدایت پہ چلنے کا طریقہ کیا ہے، خود عملی نمونہ بن کر آپ نے ہم اور آپ نے اپنے ہمارے اور آپ کے سامنے اپنے آپ کو پیش فرمایا. حاضرین جمعہ، ہم اور آپ جانتے ہیں کہ یہ ایام حج کے ایام ہیں. حجاج کرام کے قافلے دنیا کے مختلف علاقوں سے حج بیت اللہ کی نیت سے کعبۃ اللہ کی طرف سفر کر کے جا رہے ہیں، مسجد حرام کی طرف سفر کر کے جا رہے ہیں. خود ہمارے اور آپ کے ملک سے بہت سارے حجاج جا چکے ہیں
اور باقی ماندہ حضرات بھی بہت جلد یہاں سے جانے والے ہیں. اسلامی شریعت کی نظر میں حج بیت اللہ اسلام کے پانچ ارکان میں سے پانچواں رکن ہے، اور اس کی ادائیگی استطاعت رکھنے والے ہر مسلمان پر فرض ہے. وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا. اسلام کا یہ فریضہ اپنے اندر یہ خصوصیت رکھتا ہے، چونکہ یہ فریضہ زندگی میں ایک بار فرض ہے، زندگی میں کم از کم ایک مرتبہ استطاعت رکھنے والے کو یہ فرض ادا کرنا ہی ہے. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ فضل و کرم ہے کہ ہر مسلمان کے دل میں اس فرض کو ادا کرنے کی ایک خواہش ہوتی ہے، ایک شوق ہوتا ہے. آپ دیکھیں ہمارے اور آپ کے آبا و اجداد کے حالات اگر ہم سنیں، آپ اپنے گھر میں پوچھ کر دیکھیں، زندگی میں جب کمانا آدمی شروع کرتا تھا تب سے ہی حساب و کتاب شروع کرتا تھا، تھوڑا تھوڑا جمع کرتا تھا تاکہ جب وہ زندگی کے آخری مراحل میں ہو تب کم از کم اتنا سرمایہ اس کے پاس آ جائے کہ وہ ایک مرتبہ حج بیت اللہ کر لے. یہ شوق ایمان کی علامت ہے، یہ جذبہ ایمان کا ثبوت ہے کہ ایک مسلمان کے دل میں حج بیت اللہ کا شوق ہونا چاہیے. اس لیے کہ یہ اللہ تعالیٰ کے عائد کردہ فرائض میں سے ایک فرض ہے، اور بندے کو اگر عبادت سے محبت نصیب ہو جائے تو یہ اللہ کی بہت بڑی توفیق ہے. اللہ تعالیٰ کے بندے اس دنیا میں ایسے بھی ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے مال دیا ہے، دولت دی ہے، سب کچھ سہولتیں عطا کی ہے، لیکن توفیق اللہ نے نہیں دی. سب کچھ اللہ نے دیا ہے، اسباب ہیں، نوکر چاکر ہیں، وہ اگر غائب ہو جائیں تو پھر ان کے کاروبار کو سنبھالنے والے لوگ موجود ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے حج کی توفیق نہیں دی. تو آج بھی ہیں، سالہ سال سے ہیں، لیکن حج آج بھی ان کو نصیب نہیں ہوا. ایسے بھی اس دنیا کے اندر ہیں کہ سال میں ایک آدھ مرتبہ ان کا سفر تفریح کے غرض سے ہوتا ہے، ہفتوں کہیں چلے جاتے ہیں، مہینوں کہیں چلے جاتے ہیں، ملک سے بیرون ملک بھی سفر کر کے جاتے ہیں، کبھی مغرب جاتے ہیں، کبھی مشرق جاتے ہیں. سفر جو ہوتا ہے وہ تفریح کی نیت سے ہو جاتا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی انہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس فرض کو ادا کرنے کی توفیق نہیں نصیب ہوتی. یہاں یہ بات ہمیں سمجھنی چاہیے کہ آج اگر آپ اپنے دل کو ٹٹول کر دیکھتے ہیں اور آپ کے اندر یہ جذبہ ہے، آپ کے اندر یہ ارادہ ہے، یہ خواہش ہے کہ میں حج کر لوں، میرا حج ہو جائے، اور اگر ایک مرتبہ حج ہو چکا ہے، آپ کے دل میں یہ خواہش ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ اسباب مہیا فرمائے، ذمہ داریوں کو ادا کرنے کے بعد استطاعت اللہ تعالیٰ مجھے دے، میں بار بار حج بیت اللہ کرنا چاہوں گا. شکر ادا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ کی توفیق آپ کو حاصل ہے، اللہ نے آپ کو توفیق سے مالا مال رکھا ہے. اور اگر اس کے مقابلے میں آپ جب حج کے بارے میں سوچتے ہیں، آپ کے دل و دماغ میں آپ کی مجبوریاں یاد آتی ہیں، آپ کی پریشانیاں آپ کو یاد آتی ہیں، آپ سوچتے ہیں کہ نہیں میں ایک ہفتے بعد، ایک مہینے بعد، دو سال بعد، پچیس سال بعد کروں گا، تو آپ یہ سمجھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آپ کو توفیق کی دعا کرنی چاہیے تاکہ آپ حج بیت اللہ کرنے کے یہ اس فریضے کو ادا کر لیں. ہاں، آپ نے اگر فرض ادا کر لیا، اگر فرض ادا کر لیا، اب اس فرض کے بعد آپ کہتے ہیں کہ میں ذمہ داریوں کو ادا کر کے پھر میں مزید عمرہ کروں گا، مزید حج کروں گا، یقیناً یہ آپ کی سمجھداری بھی ہے، اور اسلامی شریعت کی نظر میں آپ کے فرائض آپ کی سنتوں پر مقدم ہیں. حاضرین گرامی، یہ بات میں نے اس لیے ذکر کرنی مناسب سمجھی کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی ہے. سنن ترمذی وغیرہ کی روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم میں سے کوئی آدمی حج کا ارادہ کرتا ہے تو جلدی کرے. اگر آدمی ارادہ کرتا ہے حج کرنے کا تو جلدی حج کر لے. کیوں؟ کہا اس لیے کہ ایک آدمی کبھی مریض ہو جا سکتا ہے، کبھی آدمی کی سواری غائب ہو جا سکتی ہے، یعنی سفر کی استطاعت ختم ہو جا سکتی ہے، یا پھر یہ کہ آدمی کے سامنے کوئی رکاوٹ آ سکتی ہے جس کی وجہ سے وہ حج کرنے سے رک جائے. آج اگر سہولت ہے تو کل پہ مت ٹالیے، آج اگر اللہ تعالیٰ نے اسباب دیے ہیں تو کل تک نہ جائیے، آج اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کے سامنے امکان رکھا ہے تو آپ تاخیر نہ کیجیے. ہاں، اگر ذمہ داریاں ہیں، مسائل ہیں آپ کے سامنے، اسلامی شریعت میں البتہ چھوٹ آپ کو ہے کہ عذر کی وجہ سے اگر آپ تاخیر سے بھی کرتے ہیں اسلام میں چھوٹ ہے، لیکن بنا کسی عذر کے تاخیر کرنا یہ کوئی اچھی چیز نہیں، اچھا عمل نہیں ہے. حاضرین گرامی، میں آپ کے سامنے یہ بات رکھنا چاہتا ہوں کہ حج بیت اللہ کی سعادت ایک آدمی کو اگر ملتی ہے تو بڑی فضیلت والی بات ہے.
اللہ تعالیٰ اگر آپ کو حج بیت اللہ کی سعادت عطا کر رہا ہے یا کرے تو آپ مانیے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ پر بہت ہی بڑا انعام ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حج بیت اللہ کے جو فضائل بیان فرمائے، اسلامی شریعت میں اس عبادت کی جو فضیلت آئی ہے وہ انتہائی عظیم فضیلت ہے۔ ایک نہیں دو نہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے متعدد احادیث میں یہ بات آئی ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی فضیلت میں الگ الگ باتیں بیان فرمائیں۔ بطور نمونہ چار پانچ حدیثیں میں آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں کہ اس حج کو جہاں ایک فرض قرار دیا، یہ ذمہ داری ہے ہماری، استطاعت رکھنے والے پہ فرض ہے، لیکن فرض کے ساتھ اس کا اجر و ثواب، اس کا اثر ہماری زندگی میں اور اس کے فائدے جو دنیا اور آخرت میں ہم اور آپ کو مل سکتے ہیں وہ کیا کچھ ہو سکتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ان احادیث کی روشنی میں ہم پہچاننے کی کوشش کریں۔ اگر ہم اور آپ حج بیت اللہ کی فضیلت کے سلسلے میں احادیث تلاش کریں، سب سے پہلی بات جو مجھ کو اور آپ کو ملتی ہے وہ یہ کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات بیان فرمائی کہ یہ حج اسلام کے ارکان میں سے ایک رکن ہے اور یہ مسلمانوں پر فرض کیا گیا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ایوہ الناس فرض علیکم الحج فحجوا، لوگوں تم پر حج فرض کیا گیا ہے، تم حج کرو، تم حج کے لیے نکلو، یہ اللہ کے نبی نے بیان فرمایا۔ اور کوئی عبادت اگر فرض درجے میں آ جائے، فرض کے درجے میں اگر کوئی عبادت آ جائے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حدیث قدسی میں بیان فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وما تقرب الی عبدی بشیء احب الی مما افترضته علیہ، اگر کوئی بندہ کوئی فرض ادا کر کے مجھ سے قریب ہوتا ہے تو یہ بات مجھے جتنی پسند ہے اتنی کوئی اور بات مجھے پسند نہیں آتی۔ بندہ نیکیاں کرے، خوب بڑے بڑے کام کرے، بڑے بڑے کارنامے انجام دے، نیکیوں کا ایک انبار لگائے، بہت زیادہ نیکیاں کرے، بڑی نیکی کرے، چھوٹی نیکی کرے، یہ سب اللہ کو پسند ہیں، ہر نیکی کا کام اللہ کو پسند ہے۔ اور بندہ اگر برائی سے رک جائے، ہر چھوٹے بڑے گناہ سے بچنے کی کوشش کرے، یہ اللہ کے محبوب ہونے کی علامت ہے کہ آپ گناہوں سے نفرت کریں، گناہوں سے دور ہو جائیں۔ لیکن اللہ نے فرمایا کہ اگر بندہ فرض ادا کرتا ہے تو جتنا میرا محبوب بنتا ہے اتنا کسی اور کام کو انجام دے کر میرا محبوب نہیں بن پاتا ہے۔ آپ اور میں یہ بات یاد رکھیں کہ یہ فرض مجھ کو اور آپ کو اللہ تعالیٰ سے اتنا قریب کرتا ہے کہ جتنا کوئی اور نیکی ادا کر کے ہم اور آپ اللہ سے قریب نہیں ہو پاتے ہیں۔ اس لیے اس حج کو اگر فرض ہے تو اس فرض کو پہلی فرصت میں ادا کرنے کی کوشش کریں۔ اس فرض کے بعد اگر آپ اسے نفل یا سنت یا مستحب کے درجے میں بار بار کر رہے ہیں تو پھر دوسری فضیلت یہ سنیے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ وَلَا يَزَالُ الْعَبْدُ يَتَقَرَّبُ إِلَيَّ بِالنَّوَافِلِ، بندہ فرض کی ادائیگی کے بعد مزید عبادتیں کرتا ہے، فرض کے بعد سنتیں ادا کرتا ہے، فرض کے بعد مستحب اور مسنون عمل بھی کرتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ نے فرمایا کہ بندہ برابر یہ نوافل یہ سنتیں ادا کرتا رہتا ہے، حتی احب، یہاں تک کہ میں اپنے اس بندے سے محبت کرنے لگتا ہوں۔ آپ کا فرض آپ کو اللہ سے سب سے قریب کرے گا، اور اگر یہ حج یا عمرہ یا کوئی بھی اور نیکی مستحب یا مسنون درجے کے میں آپ ادا کرتے ہیں تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اللہ نے کہا کہ بندہ ان کو ادا کر کے اللہ سے قریب ہوتے ہوتے اللہ کا محبوب بن جاتا ہے، اللہ کا ولی بن جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کا مقرب اور اللہ کا خاص بندہ بن جاتا ہے۔ بھائیو، یہ کوئی چھوٹا مقام نہیں ہے کہ ہم حقیر بندوں سے اللہ تبارک و تعالی محبت کرنے والا ہو جائے، یہ کوئی معمولی مقام نہیں ہے کہ آسمان والا ہم زمین والوں سے محبت کرے، اپنے ان بندوں سے محبت کرے، جو بندے خود اس کے پیدا کیے ہوئے اسی کی توفیق سے نیکیاں کرتے ہیں ان سے اللہ تعالی محبت کرنے لگ جائے، اس سے بڑی سعادت ہماری اور آپ کی کیا ہو سکتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرض اور سنت دونوں ہی درجے میں حج کی یا کسی بھی دوسری عبادت کی فضیلت ان الفاظ میں بیان فرمائی ہے۔ آپ اگر احادیث کا مطالعہ کریں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنن ترمذی اور مسند احمد کی ایک اور روایت میں یہ فضیلت آئی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تابعوا بین الحج والعمرہ، اللہ کے نبی نے کہا حج اور عمرہ بار بار کیا کرو، یا حج کے بعد عمرہ اور عمرے کے بعد حج، حج کے بعد عمرہ، عمرے کے بعد حج، بار بار کیا کرو۔ کیوں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَإِنَّهُمَا يَنْفِيَانِ الْفَقْرَ وَالذُّنُوبِ كَمَا يَنْفِي الْكِيرُ خَبَثَ الْحَدِيدِ وَالذَّهَبِ وَالْفِضَّةِ،
اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جو بندہ بار بار حج و عمرہ کرتا ہے، یہ حج بھی یہ عمرہ بھی بندے کی زندگی سے فقر و فاقے کو ختم کر دیتی، خوشحالی آتی ہے۔ ہم اور آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم عمرہ کریں گے، حج کریں گے، ہمارا پیسہ لگے گا، لگے گا پیسہ یقیناً، اس لیے کہ زیادہ سفر استعمال ہوگا، آپ کو پیسہ خرچ کرنا پڑے گا، لیکن اللہ کے نبی نے کہا اس سے ہوگا یہ کہ اللہ تعالیٰ آپ کے فقر و فاقے کو ختم کرے گا۔ آپ کے پاس اگر پیسے کی کمی ہے، اللہ تعالیٰ اس عبادت کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ آپ کو بے نیاز کرے گا، آپ کو مالا مال کرے گا، آپ کے فقر و فاقے کو ختم کرے گا۔ اور دوسری بات اللہ کے نبی نے اسی حدیث میں کہی، ینفیان الذنوب، یہ دونوں عبادتیں آپ کے اپنے گناہوں کو بھی مٹا دیں گی۔ دوسرے الفاظ میں اگر ہم کہنا چاہیں تو آپ یوں سمجھیں کہ اللہ کے نبی نے یہ کہا ہے کہ یہ حج و عمرہ کی عبادت ایسی عبادت ہے کہ آپ کے مال کے نقصان کو کی بھی بھرپائی کر دے گی اور آپ کے عمل کے نقصان کی بھی بھرپائی کر دے گی، بے عملی یا گناہ کی شکل میں جو ہم نے غلطیاں کی ہیں ان کو بھی مٹا دے گی، اور ہماری اور آپ کی زندگی میں فقر و فاقے کی شکل میں جو کمی ہے اللہ تعالیٰ اسے بھی مٹا دے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی، مثال دے کر کہا، جس طرح بھٹی میں اگر آپ لوہا ڈالیں، بھٹی میں آپ سونا ڈالیں، بھٹی میں آپ چاندی ڈالیں، تو یہ بھٹی اس سونے کو، اس لوہے کو، اس چاندی کو گلا کر اس کے اپنے خراب جو زنگ ہوتا ہے یا اس کے اندر جو چیزیں بیکار نکلی ہوتی ہیں سب کو ختم کر کے خالص لوہا، خالص سونا، خالص چاندی نکال کر باہر لاتا ہے، ایسے ہی میری اور آپ کی زندگی سے فقر و فاقے اور گناہوں کو یہ حج و عمرہ مٹا دیتے ہیں، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے۔ حاضرین گرامی، یہ اتنی عظیم عبادت ہے کہ آج میری اور آپ کی زندگی میں یہی دو تو مصیبتیں، یا تو دنیا میں مال کی کمی کی شکایت ہے یا دین میں بے عملی اور گناہوں کی ہم اور آپ کو شکایت ہے۔ حج و عمرے کی یہ فضیلت ہے کہ یہ دونوں کی تلافی کرنے والے بن جائیں گے، دونوں قسم کے نقصان کو بھرپائی کرنے والے بن جائیں گے، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا۔ تیسری حدیث اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من حج للہ فلم يرفث ولم يفسخ رجع كيوم ولدته امه، اللہ کے نبی نے فرمایا جو اللہ کی خاطر حج کرے اور اس حج میں دو باتوں سے بچے، ایک بے حیائی کی بات یا بے حیائی کا کام کرنے سے بچے، اور دوسری بات بے دینی کی بات، بے دینی کا کام کرنے سے بچے۔ بے حیائی اور بے دینی، ان دونوں چیزوں سے بچ کر اگر کوئی آدمی حج کرتا ہے اور حج کر کے واپس لوٹتا ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا رجع کیوم ولدته امه، وہ ویسے ہی ہو جاتا ہے جیسے اس دن تھا جس دن کہ اس کی ماں نے اسے اس دنیا کے اندر جنا تھا، پاک، صاف، بے گناہ، ہر قسم کے گناہوں سے مبرہ، مصفہ، مجلہ، اللہ نے ہر طرح سے اسے صاف نے پیدا کیا تھا۔ وہ اس دنیا میں آیا تو انتہائی معصوم تھا، گناہوں سے بھری زندگی لے کر حج کو جاؤ لیکن صحیح معنوں میں حج کر کے واپس لوٹو تو اللہ تمہیں ایسے پاک کر کے بھیجے جیسے تم اس وقت پاک تھے جب اس دنیا میں آئے تھے۔ سبحان اللہ، آپ سوچیں یہ کتنی بڑی عبادت، کتنی عظیم عبادت ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کی اتنی فضیلت بیان کر رہے ہیں۔ چوتھی حدیث آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الحج المبرور لیس له جزاء الا الجنہ، اللہ کے نبی نے فرمایا اگر حج حج مبرور ہو، اہل علم نے لکھا کہ حج مبرور وہی حج جس میں بے حیائی اور بے دینی سے آدمی حج کو پاک رکھے، اگر حج حج مبرور ہو، آدمی کا حج اگر حج مبرور بن جائے، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ایسے حج کا بدلہ اللہ کے پاس صرف جنت ہی ہے، سیدھے جنت کا معاملہ اور کچھ نہیں، اللہ کے پاس اس حج مبرور کا بدلہ صرف جنت کی شکل میں ملے گا، اللہ تعالیٰ جنت آپ کو عطا کرے گا، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا۔ حاضرین گرامی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حج کو ادا کرنے کی ترغیب کتنی بار دلائی، کن کن الفاظ میں دلائی اور کتنی حدیثوں میں دلائی، آپ دیکھیں صحیح بخاری کی ایک اور روایت ہے، اس میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا گیا کہ اللہ کے نبی، ای العمل افضل، اعمال تو بہت سارے ہیں نا، نیکیاں تو بہت ساری ہیں، کون سا عمل سب سے زیادہ افضل، سب سے زیادہ فضیلت والا ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا، ایمان باللہ و رسولہ، سب سے عظیم عمل یہ ہے کہ تم اللہ اور اس کے رسول پہ ایمان لاؤ۔ صحابہ نے پوچھا، ثم ای اللہ کے نبی، ایمان کے بعد کون سا ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا، الجہاد فی سبیل اللہ،
اللہ کی راہ میں جہاد کرنا اس کے بعد سب سے بڑی نیکی ہے. صحابہ نے اللہ کے نبی نے پوچھا کہ اللہ کے نبی اس کے بعد کون سی ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا حج مبرور. اللہ کے نبی نے کہا کہ حج مبرور اگر کر لیتے ہو تو پھر یہ اسلام کے اندر ایمان اور جہاد کے بعد تیسری سب سے بڑی نیکی ہے. اللہ کے پاس افضل ترین اعمال میں سے، افضل ترین نیکیوں میں سے یہ نیکی ہے کہ بندہ حج بیت اللہ کر لے، اللہ تعالیٰ کی خاطر اپنے گھر بار، خاندان، قبیلے، اپنے کاروبار، اپنی دنیا کے اس تمام مسائل کو ایک طرف رکھ کر، فارغ ہو کر ایک طرح سے اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے سفر کر کے جائے، یہ اللہ تعالیٰ کی نظر میں عظیم ترین نیکی ہے. ایک اور حدیث اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت عائشہ نے پوچھا، یہ جو فضیلتیں ہیں ان فضیلتوں کو دیکھ کر حج، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جہاد کی فضیلتیں بیان کی ہیں ان فضیلتوں کو دیکھ کر حضرت عائشہ نے اللہ کے نبی سے پوچھا، کہا اللہ کے نبی نر الجہاد افضل الاعمال. اللہ کے نبی ہم تو یہ دیکھتے ہیں کہ جہاد سب سے زیادہ فضیلت والا عمل ہے، جیسے خود اس حدیث میں ابھی میں نے جو بتائی، ایمان کے بعد اللہ کے نبی نے جہاد کو سب سے بڑی نیکی قرار دیا. حضرت عائشہ نے اسی بات کو سامنے رکھتے ہوئے پوچھا اللہ کے نبی نر الجہاد افضل الاعمال، ہم سمجھتے ہیں کہ اللہ کی راہ میں جہاد کرنا سب سے زیادہ فضیلت والا عمل ہے. اللہ کے نبی افلا نجاہد، اللہ کے نبی کیا ہم جہاد پہ نہ نکلیں؟ حضرت عائشہ خاتون ہیں، آپ کو معلوم ہے اسلامی شریعت کی نظر میں جہاد کرنا یہ مردوں کی ذمہ داری ہے، عورتوں کی ذمہ داری میدان جنگ میں نکل کر لڑنا نہیں ہے، جہاد کرنا نہیں. ہاں وہ مریضوں کو ان کی مرہم پٹی کرنے یا پانی پلانے کے لیے بوقت ضرورت اور بقدر ضرورت عورتیں اگر نکلتی ہیں اسلامی شریعت میں یہ مشروع ہے، مسنون ہے، لیکن اصل جہاد جو ہے وہ مردوں کے لیے. اسی لیے حضرت عائشہ نے جب یہ بات پوچھی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ کہا کہ نہیں تمہیں جہاد کو نکلنے کی ضرورت نہیں، ولیکن افضل الجہاد حج مبرور. اللہ کے نبی نے کہا کہ یقیناً جہاد سب سے زیادہ فضیلت والا عمل ہے، لیکن حج مبرور سب سے زیادہ افضل جہاد ہے. جہاد میں سب سے بڑا جہاد یہ ہے کہ تم حج مبرور کر لے جاؤ، تمہیں اگر اللہ تعالیٰ حج مبرور کی توفیق عطا کر دے. مائی عائشہ سے کہا کہ افضل الجہاد حج مبرور، سب سے زیادہ فضیلت والا جہاد یہ ہے کہ تم حج بیت اللہ کر لے جاؤ، حج مبرور کر لے جاؤ. حاضرین گرامی، اسلامی شریعت کی نظر میں اس کے فضائل بے شمار ہیں، اس کے فوائد اور ثمرات بہت سارے ہیں. ایک انسان کو اپنی زندگی میں حج بیت اللہ کو ادا کرنے کا شوق رکھنا چاہیے، اور شوق ہی نہیں اس کے لیے کوشش بھی آدمی کو کرنی چاہیے. حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سنن ابن ماجہ میں ایک ان کا اپنا قول حضرت عمر کا ایک اثر مروی ہے، وہ کہا کرتے تھے کہ الغازی والحاج والمعتمر وفد اللہ، کہتے تھے جو آدمی اللہ کی راہ میں جہاد کے لیے نکلتا ہے، اور جو آدمی اللہ تعالیٰ کی خاطر حج کے لیے نکلتا ہے، جو آدمی اللہ تعالیٰ کی خاطر عمرے کے لیے نکلتا ہے، یہ تینوں کے تینوں اللہ تعالیٰ کا وفد ہیں، ڈیلیگیشن ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کے پاس خصوصی طور پر جانے والی جماعت ہے. اللہ سے ملاقات کے لیے یا اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے فارغ ہو کر جانے والی خصوصی جماعت ہے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ دعاہم فاجابو، یہ کون سا وفد ہے، کون سا ڈیلیگیشن ہے؟ یہ وہ لوگ ہیں جنہیں اللہ نے بلایا تو یہ لبیک کہتے ہوئے چلے آئے. اب اللہ کا معاملہ یہ ہے وسألوه فأعطاهم، اب یہ جو بھی دعا مانگیں گے اللہ ان کی دعا کو قبول کر لے گا. اللہ نے آواز دی، اللہ نے بلایا تو یہ چلے آئے، اب اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ معاملہ یہ کرے گا، اب تم مانگو کیا مانگتے ہو میں تمہیں دے دوں گا. یہ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اثر ہے جو میرے اور آپ کے سامنے اس حج اور اس عمرے کی فضیلت کو واضح کرتا ہے. حاضرین گرامی، آج اگر کسی بندے کو حج اور عمرہ کی توفیق حاصل ہوئی ہے اسے خوش، اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہونا چاہیے، اور جن کو حاصل نہیں ہوئی یا جن کو حاصل ہوئی ان کو بھی اللہ تعالیٰ کے پاس بار بار دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اس کی توفیق ہم اور آپ کو عطا فرمائے. حاضرین گرامی، یہ عظیم عبادت ہماری اور آپ کی زندگی میں آئے، فرض کے درجے میں سب سے پہلے آئے، ایک فریضہ پہلے ادا ہو، اور اس کے بعد جس قدر زیادہ نوافل کے طور پہ ہم اور آپ کر سکیں ہم اور آپ کو اس کو ادا کرنے کی فکر کرنی چاہیے. آج آپ حضرات اور خواتین کے سامنے ایک اور مسئلہ بھی ذکر کرنا چاہتا ہوں. اللہ نے جن کو توفیق دی وہ گئے، اور جن کو توفیق دے گا وہ جائیں گے انشاءاللہ. لیکن اسلامی شریعت کی خوبی یہ بھی ہے کہ جو لوگ نہیں جا سکے یا امسال نہیں جا سکے، جیسے ہم میں کی اکثریت ہے، جو لوگ نہیں جا سکے یا امسال نہیں جا پا رہے ہیں، تو ان کے لیے اسلامی شریعت نے ایک دوسرا انتظام کیا ہوا ہے. اور وہ انتظام کیا ہے؟
آپ حج کی خاطر حج بیت اللہ اگر نہیں جا سکتے آپ جہاں ہیں وہاں رہتے ہوئے حج کا ثواب کما سکتے ہیں. اسلامی شریعت کتنی اچھی شریعت ہے, کتنی پیاری شریعت ہے کہ اگر ہم اور آپ حج بیت اللہ کی خاطر کعبۃ اللہ تک نہیں جا پا رہے کسی بھی وجہ سے, تو یہاں رہتے ہوئے بھی ہم اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے حج کا ثواب کما سکتے ہیں. ایسی بہت ساری نیکیاں اللہ کے نبی نے بتائی ہیں کہ جن نیکیوں کے کرنے والے کو اللہ تعالیٰ حج کا ثواب عطا کرے گا. اب اس شوق کے ساتھ, اس ارادے کے ساتھ کہ حج بیت اللہ ہمیں کرنا ہے, کم از کم اب یہاں رہتے ہوئے ہمیں ان نیکیوں کی حرص اپنے اندر رکھنی چاہیے, ان نیکیوں کو کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. وہ کیا نیکیاں ہیں؟ بڑی تیزی سے میں آپ کے سامنے پانچ چھ نیکیاں گنا دیتا ہوں, جن میں سے آپ کوئی بھی ایک بھی نیکی کریں آپ کو اجر ملے گا. اگر یہ ساری نیکیاں کریں تو آپ کو اندازہ ہے ایک حج نہیں کئی مرتبہ حج کرنے کا آپ کو ثواب گھر بیٹھے کما سکتے ہیں. آپ اسلامی شریعت کا دیا ہوا اتنا بڑا انعام ہے, لیکن ہمارا اور آپ کا معاملہ یہ ہے کہ فرض حج کے لیے جس قدر اہتمام اور کوشش کرتے ہیں یہ ثواب کمانے کے موقعوں کو اپنانے کے سلسلے میں ہمارے اندر اتنی فکر نہیں ہوتی ہے. آج آپ دیکھیں میں آپ کے سامنے گناتا ہوں کہ کن کن اعمال پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کے ثواب کا وعدہ فرمایا ہے. سب سے پہلی بات جس سے آدمی کو حج کیے بنا بھی حج کا ثواب مل سکتا ہے وہ یہ ہے کہ آدمی اس حج کی سچی اور پکی نیت کر لے. آدمی نیت کر لے کہ میں پہلی فرصت میں جب مجھے پیسہ آئے گا, جب مجھے سہولت ہوگی, پہلی فرصت میں میں حج کر رہا ہوں, آج کے آج پکا ارادہ کر لے. عام نیت نہیں, جسے کہتے ہیں عمل کا ارادہ کر لینا, پکا ارادہ کر لینا. کیوں؟ اللہ کے نبی نے کہا بندہ جب عمل کا ارادہ کر لیتا ہے نیکی فوراً لکھ دی جاتی ہے. ارادہ جب نیکی کا کر لیتا ہے نیکی فوراً لکھ دی جاتی ہے, اور جب وہ نیکی کر لے جاتا ہے تو اس نیکی کو 10 گنا بڑھا کر لکھا جاتا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم میں سے اکثر اگر اب کی بار نہیں کر پائے ہیں یا اب تک نہیں کر پائے ہیں, اگر سچے دل سے نیت کریں, سچے دل سے ارادہ رکھیں کہ اللہ جب تو سہولت دے گا سب سے پہلی فرصت میں میں اس فرض کو ادا کروں گا, یا فرض کے علاوہ مستحب درجے میں بھی کوشش کروں گا کہ یہ نیکی مجھ سے ہو. اگر آپ کی نیت سچی اور پکی ہو, ارادہ اور عزم آپ کا پکا ہو, جیسے ہی آپ نے ارادہ کیا حج کا ثواب آپ کے اعمال نامے میں لکھ دیا گیا. یہ پہلا طریقہ ہے کہ آپ یہیں بیٹھے ہوئے ثواب کما سکتے ہیں. شرط یہ ہے کہ نیت پکی ہونی چاہیے, اور ایسی پکی نیت کے جس پہ عمل کرنے کے لیے آپ بس موقع کے منتظر ہوں, اور جیسے ہی آئے آپ اسے پورا کرنے کی فکر میں بھی لگ جائیں. یہ پہلا راستہ ہے جس سے ہم اور آپ کو حج کا ثواب ملے گا. دوسرا راستہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا جس سے ہم اور آپ کو حج کا ثواب ملتا ہے, وہ ماہ رمضان میں اگر اللہ تعالیٰ عمرہ کرنے کا موقع عطا کرے تو ماہ رمضان میں عمرہ کرے, کہ اس پر اللہ کے نبی نے حج کے ثواب کا وعدہ فرمایا. اللہ کے نبی حجۃ الوداع سے واپس لوٹے, ایک انصاری خاتون کا سامنا ہوا تو اللہ کے نبی نے پوچھا کہ اے خاتون تم نے میرے ساتھ حج کیوں نہیں کیا؟ اس خاتون نے کہا اللہ کے نبی میرے گھر 2 ہی جانور تھے, ایک جانور پر میرے شوہر اور ان کا بیٹا سوار ہو کر آپ کے ساتھ حج کرنے چلے گئے, اور دوسرا جانور ایسا جانور تھا جس سے ہم کھیتی باڑی کو سیراب کرتے ہیں, اس پر اگر میں بھی سوار ہو کے نکل جاتی تو کھیتی کا کیا ہوتا؟ اللہ کے نبی نے کہا ٹھیک ہے کام کرو, رمضان کا مہینہ آ رہا ہے, رمضان کے مہینے میں عمرہ کر لو, اس لیے کہ رمضان میں عمرہ کرو گے تو حج کرنے کے برابری ہو جائے گی, یا دوسری روایت میں آیا میرے ساتھ حج کرنے کی برابری ہو جائے گی. یہ دوسری نیکی ہے کہ رمضان میں اگر آپ عمرہ کر سکیں آپ کو حج کا ثواب ملے گا. تیسری نیکی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی کہ آپ حج نہ کریں لیکن پھر بھی آپ ثواب کما سکتے ہیں. حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول ہیں, ان کے والد عاص بن وائل کافر انسان تھے, اسلام قبول نہیں کیا. اس آدمی نے عاص بن وائل نے وصیت کی تھی کہ میرے مرنے کے بعد 100 غلام آزاد کیے جائیں. باپ کا انتقال ہو گیا عاص بن وائل کا, ان کا ایک بیٹا کافر ہی تھا ہشام نام تھا, اس نے 50 غلام آزاد کر دیے, اس نے 50 غلام آزاد کر دیے. لیکن حضرت عمرو بن عاص نے سوچا باقی 50 کو میں آزاد کرنے سے پہلے اللہ کے نبی سے پوچھ لیتا ہوں, اس لیے کہ حضرت عمرو بن عاص مسلمان تھے. آئے اللہ کے نبی کے پاس پوچھا
باپ نے وصیت کی، بھائی نے آدھی وصیت پوری کی ہے، بقیہ آدھی میں پوری کر دوں تو کیا میرے باپ کا کچھ فائدہ ہوگا؟ اللہ کے نبی نے فرمایا، اگر وہ مسلمان ہوتا اور اس کی طرف سے تم نے غلام آزاد کیے ہوتے، اس کی طرف سے تم نے صدقہ کیا ہوتا اور اس کی طرف سے تم نے حج کیا ہوتا تو اس کا ثواب اسے ملتا، لیکن چونکہ وہ مسلمان نہیں ہے تو وہ اسے اس کا ثواب نہیں ملے گا۔ لیکن اس جواب میں اللہ کے نبی نے ہم اور آپ کو یہ بتا دیا کہ اگر کسی کے والدین انتقال کر گئے، کسی کے اپنے خاص لوگ انتقال کر گئے، وہ اگر ان کی نیابت میں ان کی طرف سے حج کر لیتا ہے، اور دوسری حدیث سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ اگر کوئی باحیات ہے لیکن سفر نہیں کر سکتا بیماریوں کی وجہ سے، مجبوری کی وجہ سے، ان دونوں صورتوں میں یہ حکم ہمیں بتایا گیا کہ اگر ان کی طرف سے کسی اور کو حج کروانے تو حج تو کوئی اور کرے گا، لیکن اس کا اجر ان کو ملنے کے ساتھ جن کی طرف سے حج کروایا جا رہا ہے ان کو بھی اللہ تعالی حج کا ثواب دے دے گا۔ یہ تیسرا راستہ ہے جس سے ہم اور آپ حج کا ثواب کما سکتے ہیں اور حج کی فضیلت کو پا سکتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم اور آپ کو بتایا۔ چوتھا راستہ جہاں سے ہم اور آپ کو حج کا ثواب مل سکتا ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ جو آدمی نماز فجر با جماعت پڑھتا ہے، نماز فجر جماعت کے ساتھ پڑھتا ہے اور اپنی ہی جگہ بیٹھ کر، بعض اہل علم نے کہا اسی جگہ جہاں فرض پڑی ہے اور بعض اہل علم نے کہا نہیں مسجد میں کہیں بھی رہے، اگر اشراق سورج طلوع ہونے تک رہتا ہے اور سورج طلوع ہونے کے بعد دو رکعت نماز پڑھ کر نکلتا ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا ایسے آدمی کو ایک حج اور ایک عمرے کا ثواب اللہ تعالیٰ دیتا ہے۔ روزانہ نماز فجر اگر پڑھ کے، روزانہ نماز اشراق تک مسجد میں بیٹھ کر اگر آپ ذکر و اذکار میں لگے رہتے ہیں اور دو رکعت اشراق کی نماز پڑھ کر نکلتے ہیں، آپ کو حج اور عمرے کا ثواب اللہ تعالیٰ عطا کرے گا۔ یہ ایک اور راستہ ہے جہاں سے آپ اور ہم حج کا ثواب پا سکتے ہیں۔ ایک اور راستہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، طبرانی کی روایت ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جو آدمی اللہ کے گھر کی طرف آئے، علم سکھانے کی نیت سے آئے یا علم سیکھنے کی نیت سے آئے، آپ مسجد آتے ہیں عبادت کے لیے آتے ہیں، مسجد آتے ہیں نماز کے لیے آتے ہیں، قرآن کی تلاوت کے لیے آتے ہیں، وہ تو ٹھیک ہے، لیکن اگر علم سیکھنے کے لیے آئے، جیسے آپ جمعہ کے دن آتے ہیں اس نیت سے آئے کہ میں دین سیکھنے جا رہا ہوں، میں دین سیکھنے جا رہا ہوں، یا عام دنوں میں نماز فجر میں درس ہوتا ہے، نماز عشاء میں درس ہوتا ہے، یا کسی اور جگہ کسی اور موقع پہ درس ہوتا ہے، حتیٰ کہ نمازوں سے جڑا نہیں ہے، درمیانی وقت میں بھی، مان لیں صبح 10 بجے کوئی درس ہو رہا ہے، مان لیں دوپہر 3 بجے کوئی درس ہو رہا ہے، کسی بھی وقت علم حاصل کرنے کے مقصد سے کوئی اللہ تعالیٰ کے گھر جاتا ہے، چاہے سکھانے کے لیے جائے یا سیکھنے کے لیے جائے، اللہ کے نبی نے فرمایا پورے مکمل ایک حاجی کا ثواب آپ کو ملتا ہے۔ آپ علم سیکھنے کے لیے مسجد جائیں گے، اللہ کے نبی نے فرمایا ایک مکمل حاجی کا ثواب اللہ تعالیٰ آپ کو عطا فرماتا ہے۔ اور ایک اور عمل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بیان فرمایا کہ جو آدمی فرض نماز با جماعت پڑھتا ہے اور با جماعت نماز فرض نماز پڑھنے کے لیے اپنے گھر سے وضو کر کے نکلتا ہے، گھر سے باوضو ہو کے نکل کر آئے، اور بعض روایتوں سے معلوم ہوتا ہے چل کر آئے، اور بعض سے معلوم ہوتا ہے کہ گھر سے صرف وضو کر کے آئے اور آ کر مسجد میں اگر با جماعت نماز پڑھتا ہے، اللہ کے نبی نے کہا اس پر اللہ تعالیٰ حج کا ثواب عطا کرتا ہے۔ میرے بھائیوں، آپ اور میں کتنے خوش قسمت ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم اور آپ کو بتایا کہ ہم اور آپ اگر حج کے ثواب سے آج محروم ہیں، یہاں رہتے ہوئے بھی ہم اور آپ حج کا ثواب کما سکتے ہیں، اس کی فکر ہم اور آپ کو کرنی چاہیے۔ ہاں، دو باتیں میں اختتام پہ کہنا ضروری سمجھتا ہوں۔ پہلی بات تو یہ یاد رکھیں، جو فرض ہے وہ فرض کعبۃ اللہ کا حج کر کے ہی ادا ہوتا ہے۔ اب کوئی آدمی یہ سوچے کہ اتنے راستے اللہ کے نبی نے بتائیں، ان میں سے کوئی ایک عمل کر لوں اور حج کا ثواب تو مجھے مل گیا، اب میرا فرض ادا ہو گیا، کہا نہیں، جو فرض ہے وہ فرض حج بیت اللہ ہی سے ساقط ہوگا، آپ کعبۃ اللہ کا جا کر حج کریں یا کروائیں گے تبھی ساقط ہوگا، اور اس کے علاوہ یہ جو باتیں ہیں یہ فضیلت اور ثواب کی بات، اس سے آپ کو ثواب مل جائے گا لیکن آپ کا فرض اس سے ادا نہیں ہوگا۔ فرض کی ادائیگی کے لیے آپ خود جائیں یا کعبۃ اللہ کو حج کروانے کے لیے کسی اور کو بھیجیں، اسی سے یہ فرض ادا ہوگا، اجر آپ کو مل سکتا ہے، فرض لیکن ساقط نہیں ہوگا۔ یہ پہلی بات آپ کو یاد رکھنی چاہیے۔ اور دوسری بات جو مجھے بتانا ہے وہ یہ کہ میرے بھائیوں، یہ دیکھو، یہ میرا اور آپ کا دین ہے، یہ نبی کی سکھائی ہوئی شریعت ہے، یہ ہمارے اور آپ کے سامنے حج کا ثواب کمانے یا حج کے فریضے کو ادا کرنے کے سلسلے میں کیا کچھ تفصیلات رکھتی ہے،
علم حاصل کرو، پڑھو، سیکھو، اپنے دین کو جانو تو پتا چلے گا کہ اسلام نے آپ کے لیے کتنی آسانیاں پیدا کی۔ ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے سماج میں جہالت ہے، لا علمی ہے، ہمارے سماج کے لوگوں کے اندر بے دینی ہے۔ اس کا نتیجہ کیا ہے معلوم آپ کو؟ حج کا ثواب دینے والے ان اعمال کے بارے میں کسی کو پتا نہیں، لیکن ان کے مقابلے میں الٹا خرافات اتنی بھری ہوئی ہیں کہ دنیا میں ایسے بہت سارے لوگ ہیں جو حج بیت اللہ کو جانا نہیں چاہتے اور یہ مانتے ہیں کہ اجمیر کا سفر کر لیں گے تو حج کا فرض ادا ہو جائے گا۔ یہ کیسی نادانی ہے؟ آپ کو میں بتاؤں، ہمارے اپنے ملک کے اندر ایک بڑی تعداد ایسے لوگوں کی ہے جو یہ کہتے ہیں کہ 7 مرتبہ اگر حج اجمیر کا سفر کر لو، اجمیر کے 7 سفر تمہارے حج کا فرض ادا کرا دیں گے۔ نعوذ باللہ من ذلک۔ کئی ایسے لوگ ہیں مختلف مزارات، آستانے، پیروں، فقیروں سے ملاقات کے لیے جانے کو حج بیت اللہ کا بدل قرار دیتے ہیں، کہتے ہیں فرض ادا ہو جائے گا، اور فرض اگر ادا ہو بھی گیا ہے تم اگر وہاں نہیں جا سکتے تو یہیں آ جاؤ۔ لوگ کہتے ہیں غریبوں کا حج ہے، نعوذ باللہ، کہتے ہیں غریبوں کا حج ہے۔ اللہ کے بندو، حج صرف حج ہے، نہ امیروں کا ہے نہ غریبوں کا ہے، اور حج حج بیت اللہ ہے، اللہ تعالیٰ کے گھر کا سفر کر کے آنا ہے۔ یہاں پیر، فقیر، بابا، کوئی مزار، کوئی آستانہ، کوئی جھنڈا، کوئی ڈنڈا اللہ تعالیٰ کے گھر کے حج کا بدیل نہیں ہو سکتا، اس کا آلٹرنیٹ نہیں ہو سکتا۔ یہ مسئلہ آپ کو یاد رکھنا چاہیے۔ یہ ہماری جہالت ہے، ہم لوگوں کی، ہماری قوم کے نادانوں کی جہالت ہے، یہ لوگوں کی لا علمی ہے، یہ لوگوں کی ناسمجھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے جڑنے کے لیے کہا گیا، اولیاء کے نام پر غیر اللہ سے جڑ کر کہا یہ ہمارے لیے کافی ہے۔ حج بیت اللہ کرنے کے لیے کہا گیا، آسانوں، پیروں، فقیروں کے مقامات سے جڑ کر کہا اس سے ہمارا حج ادا ہو جائے گا۔ اس سے ہوگا کچھ نہیں، آپ کے اپنے دین کو آپ نے خیر کے بجائے شر سے بدل لیا، آپ نے اپنے دین کے اندر ایسی بدعتیں ایجاد کی جن بدعتوں نے آپ کو ایک طرف دین سے دور کیا اور دوسری طرف آپ کو دھوکے میں رکھا۔ کتنے ایسے لوگ ہیں آپ کو پتا ہے، زندگی بیت جاتی ہے، ہر جمعرات کو کسی مزار کا سفر ضرور کرتا ہے۔ اللہ کا بندہ وہی پیسہ جو ہر جمعرات خرچ کرتا ہے جمع کر لے، سال دو سال میں اتنا پیسہ اکٹھا کر لے گا کہ آسانی سے حج کر لے۔ 60 سال 70 سال کی عمر ہے، ہر پیر جمعرات کو، ہر جمعرات کو، ہر جمعہ کو کسی مزار، کسی بابا، کسی فقیر کے آستانے پہ حاضری لگاتا ہے، اور زندگی 70 سال کی ہو گئی، حج بیت اللہ کی آج تک توفیق نہیں ہوگی۔ میرے بھائیوں، اس جہالت اور لا علمی سے باہر نکلو، اپنا دین سیکھو، قرآن پڑھو، نبی کی سنت پڑھو، سیکھو اپنے دین کو، معلوم کرو کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو کیا سکھایا ہے، فرض ادا کرو، اور فرض ادا کرنے کے بعد اگر اللہ تعالیٰ نے توفیق دی ہے تو جو سنت کے درجے میں حج ہے، عمرہ ہے، اللہ کی توفیق سے بار بار کرو، اور اگر وہ نہیں ہو سکتا تو پھر یہ اعمال جو چند اعمال میں نے آپ کے سامنے گنا ہے، کم از کم یہ اعمال کثرت سے کرو کہ ان سے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو حج و عمرے کا ثواب دے گا۔ یہ آستانوں سے کے سفر، یہ مزاروں کے سفر، یہ اجمیر کا سفر، یہ جو ہے بندہ نواز کی یا پھر فلاں کی قبروں پہ حاضری، یہ حج بیت اللہ کا بدل نہیں ہے، اس سے حج بیت اللہ کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ ہم اور آپ کو دین سیکھنے کی ضرورت ہے۔ حاضرین گرامی، یہ کچھ ضروری باتیں تھیں حج کے حوالے سے کہ ایک طرف اس کی فضیلتیں ہیں، اور جو اس فضیلت کو براہ راست مکہ جا کے حاصل نہیں کر سکتے ہو، ان کے لیے شریعت میں دوسری طرف یہ انتظامات ہیں کہ آپ اس کا ثواب کیسے کما سکتے ہیں۔ کوشش کریں کہ حج ہو، اور اگر حج نہیں ہو پا رہا ہے تو اس کا آلٹرنیٹ جو اسلامی شریعت میں ہمیں دیا گیا ہے، ان اعمال کی طرف کو ہم آگے بڑھیں، لپک کر جائیں، اپنانے کی کوشش کریں، اور ان تمام خرافات سے اپنے آپ کو بچائیں جن خرافات کو ہم نے اپنے دل و دماغ میں بٹھا کر رکھا ہے۔ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ سبھی حضرات اور خواتین کو ان باتوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو باتیں سمجھ میں آتی ہیں خود عمل کر کے دنیا والوں کو سکھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو حج بیت اللہ نصیب فرمائے، فرض ابھی تک نہیں ادا کر سکے ان کا فرض بھی ادا ہو، اور جن کا فرض ادا ہو چکا ہے اللہ تعالیٰ بار بار حج و عمرے کی توفیق سے انہیں سرفراز فرمائے۔ جو حجاج اب کی بار حج بیت اللہ کے لیے گئے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے حج کو قبول فرما لے، اور جو موجود ہیں اللہ تعالیٰ اگلے سالوں میں ان کو بھی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ تمام کی حفاظت فرمائے، ان کے دین و ایمان کی حفاظت فرمائے، ان کے جان و مال کی حفاظت فرمائے، اور وہ سفر پہ گئے ہیں تو ان کے پیچھے ان کے گھر بار، ان کے کاروبار، ان کے خاندان قبیلے کی اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔